बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खुश और आबाद होंगे। हम लोगों को ये ऐसे ही एपिसोड बनाना पड़ेगा, प्लीज़ इग्नोर करिएगा। तिलिस्म इश्क एज़ा कलम अनाबिया शाह आखिरी एपिसोड है और इसके बाद हम लोग न्यू नावल शुरू करेंगे। तो आप लोग प्लीज़ मुझे बताइएगा कि कौन सा नावल आप सुनना पसंद करते हैं, ठीक है। कमेंट्स लाजमी करिएगा। मौलवी साहब वजदान के बराबर में बैठते हुए सब की निगाहें इन पर जम सी गई थी। मशाम ने अपना सर झुका लिया था, जबकि वजदान अभी भी इसको ही देख रहा था। मौलवी साहब ने इजाज़त लेते हुए निकाह शुरू किया था। मशाम बेग वल्द मुनीर बेग, आपका निकाह वजदान शाह वल्द मुकर्रम शाह से किया जाता है, क्या आपको ये अपने निकाह में कबूल हैं। इसने निगाह उठाकर एक बार फिर वजदान को देखा था। सब इसके जवाब के मुंतज़िर थे। इसने गहरी सांस ली, आंखें बंद की, चेहरे पर एक दिलफरेब मुस्कुराहट आई। कबूल है। दो दिल एक साथ धड़के थे। क्या आपको ये अपने निकाह में कबूल हैं। तो इसने आंखें खोलीं, सामने वजदान का रोशन चेहरा देखा था। मुस्कुराहट मज़ीद गहरी हुई। कबूल है। क्या आपको ये निकाह कबूल है। तो इसने एक नज़र आसमान को देखा और धड़कते दिल से बोली थी, और कबूल है। वजदान शाह वल्द मुकर्रम शाह, आपका निकाह मशाम बेग वल्द मुनीर बेग से किया जाता है, क्या आपको ये अपने निकाह में कबूल हैं। इसने इसकी खुशी से धमकते चेहरे को देखा था और इसकी आंखों में देखते हुए बोला था, कबूल है, कबूल है, कबूल है। बर्क ने नायब पर हाथ रखा और दरवाज़ा लॉक था। इसने तफ्तीश से इधर उधर देखा था, लेकिन हिफ्ज़ा कहीं नज़र नहीं आई थी, यानी वो लाजमन कुछ कारनामा कर चुकी थी। इसने धड़कते दिल के साथ दरवाज़ा नॉक किया और अपनी खराफाती बीवी के दिमाग से बखूबी वाकिफ़ था, इसलिए थोड़ा डर रहा था। दरवाज़ा नॉक किया, जवाबन नदर दोबारा नॉक किया था। इस दफ़ा दरवाज़ा खुल गया। इसकी गलटी उभर कर मदम हुई थी। अल्लाह का नाम लेकर कदम कमरे में रखा और कमरे में दाखिल हुआ तो गुलाब की भीनी भीनी खुशबू नाक की नथियों से टकराई थी, लेकिन कमरे में घुप अंधेरे का बसेरा था। इसने कोफ्त से स्विच बोर्ड पर हाथ मारा था तो कमरा रोशनी में नहा गया। पूरे कमरे को सुर्ख गुलाबों की पत्तियों से सजाया गया था। बेड पर हार्ट भी बनाया हुआ था। इसके बीच में एक कार्ड रखा हुआ था। कमरे में हर जगह फूल ही फूल थे। इसने अपने गुलाब के फूल को ढूंढना चाहा, वो कहीं दिखी नहीं थी। वो बेड की जाने बड़ा कार्ड खोला। डियर माई हेबी, मुझे तुम दुनिया के सबसे बुरे इंसान लगते थे। मैं नहीं जानती तुम क्यों मेरी ज़िंदगी में आए और आकर ज़िंदगी में एक उद्यम मचा दिया था, लेकिन अब मैं सिर्फ इतना चाहती हूँ कि मेरी पास रहो, क्यों किसी को ना देखो, और अगर देखना का ज़्यादा दिल करे ना तो सिर्फ अपनी हिफ्ज़ा को देखो। बर्क साईं, आई लव यू, हमारी मोहब्बत कबूल करो, तुम्हारी हिफ्ज़ा। बर्क के दिल की हार्ट बीट बहुत तेज़ हुई थी, मानो बस नहीं चल रहा हो कि बाहर को निकल आए और वो मुसलसल कमरे के गिर्द अपनी हिफ्ज़ा को तलाश कर रहा था, लेकिन वो कहीं नज़र नहीं आ रही थी। इसने एक नज़र वापस बेयकीनी से कार्ड पर डाली। हिफ्ज़ा कमरे में दाखिल हुए। इस वक्त रेड कलर की मैक्सी में थी और बाल आगे को कर्ल करके आगे को खोले हुए थे और ज़बरदस्त मेकअप में वो आसमान से उतरी कोई पूरी लग रही थी। नेक्स्ट से मेकअप में वो वाकई क़यामत ढा रही थी। इसने स्विच बोर्ड पर हाथ मिलाकर फ़ैन ऑन किया था। पूरे कमरे में फूलों की पत्तियां बिखर गई थी। बर्क परेशान सा मुड़ा, सामने ही वो पूरी क़यामत बनी खड़ी थी। इसके दिल ने मज़ीद ज़ोर पकड़ा। वो मुंह खोले इसकी खूबसूरती को तक रहा था। वो क्या लग रही थी। हिफ्ज़ा इसको इतना महव होता देखकर थोड़ी कंफ्यूज भी हो रही थी और परेशान भी, लेकिन ख़ुद को कंपोज भी किया था। बर्क चलता हुआ इसके पास आया और इसकी चाल में थोड़ी घबराहट भी थी और परेशानी भी। इसकी आंखों में देखा जहाँ एक अलग ही खुमार था। ये सब क्या है। वो थोड़ा परेशान होकर बोला था, ये सब मैंने तुम्हारे लिए किया। वो बिल्कुल कॉन्फिडेंट होकर बोली थी। पूछ सकता हूँ क्यों। वो आईब्रो उठाकर बोला था। कार्ड के आखिरी अल्फाज नहीं पढ़े क्या। वो हैरान हुई ऐसे सवाल पर। पढ़े हैं, लेकिन यकीन नहीं आ रहा है कि कल तक मेरी खून की दुश्मन आज मेरे जिस्म में खून मज़ीद बढ़ा रही है। वो हैरान परेशान बोला था। वो मुस्कुराई और इसके नज़दीक हुई और हाथ में इसके सीने पर रखा था। मैं साफ सीधी बात करूँगी बर्क, मुझे नहीं पता मुझे कब तुमसे मोहब्बत हुई। जब तुम्हारी तरफ देखती हूँ ना, पता नहीं कैसे तुम्हारे शहर में जकड़ जाती हूँ। एक ऐसे तिलिस्म के ज़ेर असर हो जाती हूँ, मुझे इर्द गिर्द का होश ही नहीं रहता। बर्क, मैंने कभी किसी के लिए ऐसी फीलिंग्स महसूस नहीं की, लेकिन मुझे पता नहीं क्यों ये सब कुछ तुम्हारे लिए महसूस करती हूँ। वो बोल कर इसके मज़ीद नज़दीक होती, इतनी कि दोनों की सांसें एक दूसरे के चेहरे पर वाज़े महसूस हो रही थी। बर्क सांस तक रोके इसके अल्फाज सुन रहा था। इसका सारा जिस्म का खून ऐसा महसूस होता था कि चेहरे पर जमा हुआ हो रहा। इसने हर चीज़ को तवक्को की थी, लेकिन इतने बेबाक तरीके से इजहार की नहीं की थी। बर्क साईं, मुझे नहीं पता ये नफ़रत कब ख़त्म मोहब्बत में, और ये मोहब्बत कब तुम्हारे इश्क में तब्दील हो गया।
مجھے تو ایک ایسا عشق ہے برقسائی جس کے سحر میں تمہاری حفظہ جکڑی چکی ہے۔ اس نے آنکھیں نیچے کیے اور مزید اس کے چہرے کے قریب ہوئی اور اس کے کان کے پاس جھکی۔ ہاں مجھے تم سے طلسم عشق ہو گیا ہے۔ تمہاری حفظہ اب کسی کی نہیں رہی سوائے تمہارے۔ وہ اس کے سینے سے لگی تھی۔ برق یہ سب خواب کی صورت میں محسوس کر رہا تھا۔ جب اس کو محسوس ہوا کہ کوئی وجود اس کے سینے سے لگا، وہ ہاتھ خود بخود ہی اس کے گرد بند گئے تھے اور آنکھیں سکون سے مودی تھی۔ وہ کچھ پل بعد آنکھیں کھولی اور اس کے سینے سے ہی لگی ہوئی تھی۔ برق نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں کے پیالوں میں بھرا۔ میں تمہیں بتا نہیں سکتا میں اس وقت کیا فیل کر رہا ہوں۔ میری دل کی دھڑکنیں اتنی تیز ہو رہی ہیں مانو دل پھٹ جائے گا۔ حفظہ، یہ میری زندگی کا سب سے خوبصورت دن ہے، جس میں میری بیوی میری ہوگی، جس میں میری محبت آج جیت گئی ہو گئی۔ میں بہت خوش ہوں گا، تم میری زندگی کی ساتھی ہو۔ میرے اللہ نے میری دعا سن لی ہے، میری محبت تمہارے دل میں ڈال دی ہے۔ وہ بہت بڑا رحیم و کریم ہے اور ہر چیز پر قادر ہے۔ ہر چیز پر قادر اپنے رب کا جتنا شکریہ ادا کروں کم ہے۔ اور حفظہ، میری زندگی سے کبھی جانا نہیں، میں تمہارے بغیر جینے کا تصور نہیں کر سکتا ہوں۔ وہ بول کر اس کے ماتھے پر جھکا اور ایک عقیدت بھرا بوسہ دے کر پیچھے ہٹا۔ آئی لو یو ٹو حفظہ، آئی لو یو ٹو۔ اپنی پیشانی اس کی پیشانی کے ساتھ جوڑی تھی۔ وہ اس کو جواب دے کر اس کے عمل سے حفظہ نے اشارے سے آنکھیں موندی تھی اور اپنا سارا اس کے سینے سے ٹکا دیا تھا۔ 3 دن بعد آج بہت بڑا دن تھا شاہ خاندان کے لیے۔ اس خاندان کی سب سے بڑی خوشی، خاندان کے سب سے بڑے پوتے اس گاؤں کے سردار وجدان شاہ کا ایک بڑے پیمانے پر دھوم دھام سے نکاح تھا۔ صغیر شاہ پورے لان میں سب سے چوڑے سینے سے مل رہے تھے۔ مشام کے گھر والے بھی سارے ہی موجود تھے اور اس کے ساتھ ساتھ برق اور مستجاب کا ولیمے کی تقریب بھی تھی۔ تینوں دلہنیں اپنی مثال آپ لگ رہی تھیں۔ حفظہ نے سی گرین کلر کی میکسی جبکہ سحر نے پنک کلر کی میکسی پہن رکھی تھی۔ ساتھ ہی برق نے بلیک کلر کا پینٹ کوٹ اور مستجاب نے بلو کلر کا 3 پیس پہنا ہوا تھا۔ ان سب میں وجدان آج سب سے الگ لگ رہا تھا۔ وائٹ شیروانی اور وائٹ ہی پگڑی اس کے اوپر پھیلا کر وائٹ مردانہ چادر، وہ سب سے الگ لگ رہا تھا اور تھا ہی سب سے الگ، سب سے خوبصورت۔ نکاح کی تقریب حویلی کے بڑے سے لان میں رکھی گئی تھی، جہاں گاؤں کے معزز لوگ اور بہت سے رشتہ دار موجود تھے۔ اسٹیج پر ایک پھولوں کی دیوار بنائی ہوئی تھی، جہاں وجدان اپنی پوری شان اور روبدار شخصیت کے ساتھ سنجیدہ سا بیٹھا تھا، لیکن آنکھوں میں واضح خوشی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ اپنے بھائیوں کی طرح خوشی کا اظہار نہیں کر سکتا تھا۔ اس کا سنجیدہ رہنا تھا کیونکہ وہ اس گاؤں کا سردار تھا، اس کے سر بہت ساری ذمہ داریاں تھا۔ ایک دم دلہن کے آنے کا شور ہوا۔ وجدان نے نگاہ پھیر کر اس کی جانب دیکھا، جہاں وہ نگاہیں نیچی کر کے حمزہ کا ہاتھ تھامے آرام آرام سے چلتی آ رہی تھی۔ ڈیپ بلڈ ریڈ کلر کا شرارہ دلہن میک اپ اور اس کے اوپر لال چنری جس پر وجدان کی دلہن لکھا ہوا تھا، اس کے جسم پر 4 چاند لگا رہا تھا۔ سب کی نگاہیں مشام پر تھیں۔ وہ اس کی نگاہیں سامنے بیٹھے وجدان پر تھیں، جو اسٹل ہو کر اس کو بھی ہی دیکھ رہا تھا۔ اس کو دیکھ کر ایسا محسوس ہوتا تھا اس کی سانسیں رکی ہوئی تھیں۔ وہ ایک دم بت بن گیا تھا۔ آنکھیں تھیں جو جھپکنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ وہ چلتے ہوئے اسٹیج کے پاس آ گئے تھے۔ حمزہ نے خاموشی سے اس کو پھولوں کی دیوار اس کے پار بٹھایا اور وجدان کو ایک نظر دیکھ کر اسٹیج سے اتر گیا۔ مشام نے نگاہیں اٹھا کر وجدان کی جانب دیکھا، جو اس کو ہی دیکھ رہا تھا۔ آنکھوں میں ایک الگ ہی خمار تھا جو بڑھتا جا رہا تھا۔ مشام اس کو دیکھ کر مسکرائی اور سر کے ہلکے سے اشارے سے اس کو سلام کیا۔ وجدان نے بھی مسکرا کر اس کے سلام کا جواب دیا۔ دونوں بہت خوش تھے، یہ چیز اس کے چہرے سے واضح ہو رہی تھی۔ سارے لوگ اس کی جوڑی کو رشک بھری نگاہوں سے دیکھ رہے تھے اور یہ دونوں ایک بھرپور کپل لگ رہے تھے۔ مولوی صاحب وجدان کے برابر میں بیٹھے، سب کی نگاہیں اس پر جم گئی تھی۔ مشام نے اپنا سر جھکا کر لیا تھا جبکہ وجدان ابھی بھی اس کو ہی دیکھ رہا تھا۔ مولوی صاحب نے اجازت لیتے ہی نکاح شروع کیا تھا۔ مشام بیگ ولد منیر بیگ، آپ کا نکاح وجدان شاہ ولد مکرم شاہ سے کیا جاتا ہے، کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ اپنے نکاح میں قبول ہیں؟ اس نے نگاہ اٹھا کر ایک بار پھر وجدان کو دیکھا۔ سب اس کے جواب کے منتظر تھے۔ اس نے گہری سانس لی، آنکھیں بند کی، چہرے پر ایک دلفریب مسکراہٹ آئی۔ قبول ہے، وہ دل ایک ساتھ دھڑکے تھے۔ کیا آپ کو یہ اپنے نکاح میں قبول ہے؟ اس نے آنکھیں کھولیں، سامنے وجدان کا روشن چہرہ، مسکراہٹ مزید گہری ہوئی۔ قبول ہے، کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ اس نے ایک نظر آسمان کو دیکھا اور دھڑکتے دل سے بولی، قبول ہے۔ وجدان شاہ ولد مکرم شاہ، آپ کا نکاح مشام بیگ ولد منیر بیگ سے کیا جاتا ہے، کیا آپ کو یہ نکاح اپنے نکاح میں قبول ہے؟ قبول ہے، قبول ہے، قبول ہے۔ آج ایک بار پھر نکاح ہوا تھا اسی جوڑی کا، جو ایک دوسرے سے صرف انتقام لینا چاہتے تھے۔ کسی کو یقین نہیں تھا کہ اس کہانی کا اختتام
اتنا خوبصورت ہوگا۔ کسی نے نہیں سوچا ہوگا یہ دونوں لوگ ایک دوسرے کو صرف اپنے مفاد کے لیے استعمال کرنے کے لیے ایک ہوئے تھے، وہ ہمیشہ کے لیے ایک ہو جائیں گے۔ یہ بات سچ ہے کہ نکاح کے بول میں اللہ نے بہت طاقت دی ہے جس کی کوئی حد ہی نہیں ہے۔ وہ ایک ایسا عمل ہے جو پتھر دل کو بھی موم کر کے دھڑکا دیتا ہے۔ آج بھی ایسا ہی ہوا تھا، وہ دو دل مل گئے تھے اور آج وہ جسم ایک جان ہو گئے تھے۔ ایک آج خوبصورت شام میں دو انسانوں کی محبت جیت گئی تھی، جس کا نظریہ ایک تھا، جن کا مطلب ایک تھا، جن کی جنگ ایک تھی۔ وہ دونوں اپنی اس جنگ میں کامیاب ہو گئے تھے۔ ان دونوں نے جو چاہا تھا وہ حاصل کر لیا تھا۔ جن لوگوں کا نظریہ اور سوچ ایک ہوتی ہے وہ بھی اس دنیا میں انقلاب لا سکتے ہیں۔ دونوں نے ایک جان ہو کر اپنے بھائی اور اپنے دوست کے قاتل کو پکڑ ہی لیا تھا۔ نکاح ہو گیا تھا۔ اس کے نکاح ہوتے ہی آسمان میں خوب آتش بازی کی گئی تھی، سب مل کر رقص کر رہے تھے اور سب نے زبردستی وجدان کو بھی ساتھ شامل کر لیا تھا۔ وہ بھی خوش تھا، اس لیے نکاح نہیں کر پایا تھا اور سب کے ساتھ مل گیا تھا۔ تھوڑی دیر میں انکار نہیں کر پایا تھا اور سب کے ساتھ مل گیا تھا۔ تھوڑی دیر میں دونوں دلہنوں کو اسٹیج پر بلایا لیا گیا تھا۔ اسٹیج پر 3 صوفے رکھے گئے تھے۔ تھوڑے تھوڑے گیپ سے وہ تینوں پری ابھی صرف دلہنیں تھیں جو ساری محفل کی آنکھوں کا مرکز بنی ہوئی تھی۔ سحر بہت گھبرائی ہوئی تھی اور تھوڑی کنفیوز بھی تھی، جبکہ حفظہ صرف مشام کو دیکھ رہی تھی اور اداس تھی، جس کی وجہ سے صاف تھی کہ اس کو سب کچھ مل گیا لیکن اسے ابھی تک اس کی مشام کی معافی نہیں ملی تھی۔ اور اس سب میں مشام بہت خوش دکھائی دے رہی تھی اور سب کچھ بہت انجوائے کر رہی تھی۔ اس کی خوشی چھپائے نہیں چھپ رہی تھی۔ حفظہ نے گردن موڑ کر مشام کو دیکھا جو سامنے ان سب کو ڈانس کرتا دیکھ رہی تھی۔ وہ بہت خوش تھی، اس کا چہرہ خوشی سے دھمک رہا تھا۔ حفظہ اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی اور چھوٹے چھوٹے قدم لیتی مشام کی جانب بڑھی۔ مشام کے صوفے پر بیٹھ گئی۔ مشام نے قدر چونک کر اس کو دیکھا لیکن اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر چہرہ سنجیدہ کر لیا۔ مجھے آج آپ سے بات کرنی ہے۔ اس کی آنکھوں میں بدستور نیچے تھی۔ مزاحمت نے اس کا مرجھایا ہوا چہرہ دیکھا اور سنجیدگی سے بولی، لوگ دیکھ رہے ہیں حفظہ، ابھی حویلی جا کر بات کریں گے، ابھی تم اپنی جگہ پر جا کر بیٹھ جاؤ۔ نہیں آپو، مجھے آپ سے ابھی اور اسی وقت بات کرنی ہے۔ مجھے نہیں فرق پڑتا کون ہمیں دیکھ رہا ہے کون ہمیں نہیں دیکھ کر باتیں بنا رہا ہے۔ حفظہ میری آواز آ رہی ہے تمہیں؟ کیا بول رہی ہوں؟ اپنی جگہ پر جا کر بیٹھو، بچوں جیسی حرکتیں مت کرو۔ حفظہ نے ایک گہری سانس لی اور اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ کیا آپ مجھے معاف نہیں کر سکتی ہیں؟ وہ اس کی باتوں کو اگنور کر کے بولی تھی۔ مشام نے اس کے تیور پر آئیبرو چکی تھی۔ بی بی جی بات کس طریقے سے کر رہی ہیں آپ مجھ سے؟ میں نے کہا آپ مجھے معاف کریں گی کہ نہیں، بس اتنا مجھے بتا دیں، باقی آپ کی مرضی ہے۔ اور یاد رکھنا آپو، اگر آج آپ نے مجھے معاف نہیں کیا نا، میں نے ساری زندگی آپ سے بات نہیں کروں گی۔ آپ نے مجھے اتنے دن سے میں اتنا سارا رلایا ہے جبکہ میں نے تو کچھ کیا بھی نہیں تھا۔ اور ریلی حفظہ دی گریٹ، آپ نے کچھ نہیں کیا تھا مس پٹاخہ، تم نے تو جو کیا ہے نا اس کی معافی میرے پاس نہیں ہے۔ وہ تھوڑا مسکراتے ہوئے لہجے میں بولی اور اس کو ٹھیک ہوتے دیکھ کر ایک دم ٹوٹی بکھری، اپو کر دینا معاف، میرا کوئی نہ ہے تو آپ کے بغیر پلیز، صرف ایک بار، آئندہ کبھی نہیں کروں گی پلیز۔ آنسو ٹوٹ کر رخساروں پر بہہ رہے، صرف ایک شرط پر۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولی، کیسی شرط اپو؟ آپ جیسا آپ کہیں گی ویسا ہی ہوگا، میں آپ کی ہر بات مانوں گی، پلیز صرف ایک دفعہ کر دینا معاف، آئی سویر آپ کو دوبارہ شکایت کا موقع نہیں دوں گی، پلیز آپ اپنی حفظہ کے اتنے خوبصورت دن پر صرف ایک دفعہ معاف کر دیں۔ اوکے میں کر دوں گی معاف، لیکن آئندہ کے بعد تم مجھ سے کوئی بھی بات، کوئی بھی پرابلم، کچھ بھی نہیں چھپاؤ گی۔ حفظہ تم میرے لیے بہت خاص ہو، اتنی کہ میں الفاظوں میں بیان نہیں کر سکتی۔ شاید تم مجھے حمزہ سے زیادہ عزیز ہو، میں تمہیں بہت پہلے ہی معاف کر چکی تھی، لیکن میں چاہتی تھی کہ تم کو یہ سب چیزیں سمجھ آ جائیں اور تم پھر بھی دوبارہ غلطی نہ کرو۔ آپو آپ نے مجھے معاف کر دیا؟ وہ بے یقین سا بولی تھی، ہاں کر دیا، لیکن صرف اس بات پر کہ تم دوبارہ کبھی نہیں چھپاؤ گی۔ نہیں آپو، میں کچھ نہیں چھپاؤں گی، آپ بہت اچھی ہیں۔ وہ روتے ہوئے ان کے گلے لگی تھی اور وہ دور کھڑے برق، وجدان اور حمزہ نے مسکرا کر ان دونوں کو دیکھا۔ حمزہ کی بے ارادہ ہی نظر ہمنا پر پڑی تو جو خود میں مگن پکچر لینے میں بیزی تھی، اس کو دیکھ کر دل اپنی تال پر دھڑکا تھا۔ وہ خود اس وقت وائٹ کوٹ پینٹ میں محفل کی جان لگ رہا تھا، بال جل سے سیٹ کیے تھے، ہاتھ میں ریسٹ واچ باندھے، آج وہ معمول سے ہٹ کر خوبصورت لگ رہا تھا اور سامنے ہی وہ پری پیکر بلیک فراک میں گلابی گڑیا لگ رہی تھی۔ وہ مسکراتا ہوا چل کر اس کے پاس آیا اور اس کے فون کے بالکل پیچھے ایسے کھڑا ہوا جس میں وہ بھی بآسانی آ سکتا تھا۔ حمزہ کے فون میں اس کا عکس نظر آیا تو دل شدت سے دھڑکا تھا۔ وہ فوراً پیچھے موڑی تھی اور اپنے سامنے اس کو کھڑے دیکھ کر دل ایک دم خوش ہوا، لیکن اس کے سامنے برا سا سڑا سا منہ بنایا تھا۔ السلام علیکم 4 فٹ کی مائرہ خان، کیسی ہو؟ وہ اس کو چھیڑنے سے باز نہیں آیا تھا۔ گلابی چہرہ یکدم غصے سے لال ہوا۔
किस को बोला आपने 4 फीट? वो अपना चश्मा ठीक करते हुए गुस्से से बोली थी। ऑफ कोर्स तुमको, और किस को बोलूँगा, इसमें तो इतना लाल पीला होने की क्या ज़रूरत है, आपको तो जब भी तो बोला ना। वो मुस्कुराते हुए इसको तंग कर रहा था। मोहब्बत की एक निशानी ये भी है कि महबूब आपको हर वक्त चिढ़ाता रहता है। मैं कोई नहीं 4 फीट की हूँ, खुद को देखा है आलम चन्ना कहीं के। वो इसकी मुस्कुराहट में गमगीन सी हो रही थी। वैसे आलम चन्ना और 4 फीट साथ अच्छा लगेगा ना। सच में उमैरा अहमद के उमैर हमज़ा के गले में हाथ डालकर बोला था। हमना एकदम गड़बड़ाई थी जबकि हमज़ा बेशर्मों की तरह दांत निकाल रहा था। वैसे मैं भी भाई अभी से इनसे पूछने यही आया था कि क्या ये आलम चन्ना के साथ ऐसे साथ कबूल करेंगी कि नहीं, लेकिन लगता है ऐसा कुछ नहीं होने वाला। और इसके चेहरे को देखते हुए बोला था। हमना ने एक नज़र इसको देखा और साथ खड़ा उमैर को, आप लोग कैसी बातें कर रहे हैं, मैं मशाम से आप दोनों की शिकायत करूंगी। दिल की धड़कनें शिद्दत पकड़ गई थी। देखो इसको बताओगी तो वो डायरेक्ट अभी निकाह करवा देंगी तुम्हारा मुझसे, इसलिए अगर तुम मुझे हाँ करती हो तो मैं बाकायदा रिश्ता लेकर आऊँगा। क्यों उमैर भाई, मैंने सही कहा ना? हाँ हाँ बिल्कुल ठीक कहा है मेरे भाई, तूने 2 मिनट लगेंगे इसका और तुम्हारा निकाह करवाने में। वैसे भी कितना प्यार करती है ना वो तुमसे, अपने भाई से 2 मिनट में बंदूक के ज़ोर पर निकाह करवा देगी। हिफ्ज़ा ने घूर कर इन दोनों को देखा, नात के नथिये फुलाकर बोली, अरे जाएं जाएं, मैं किसी से नहीं डरती हूँ। देख लो देख रहे बंदूक दिखा रही है और इतनी बड़ी बड़ी, तुम इनसे ही भेजा उड़ेगा तुम्हारा। हमज़ा उसको उड़ाते हुए बोला था। इसने हिरासा सी निगाह एक गन में डाली थी और घबराते हुए बोली, क्या असल है? हाँ बिल्कुल असल तुम्हारी सोच है, और पता है ये चलती भी है। और हाँ फिर हाँ करती हो कि मेरे साथ ज़िंदगी गुजारने की। वो इसके गुलाबी चेहरे को नज़रों के सार में रखते हुए बोला था। ये कैसा प्रपोज़ल है, आप मुझे डरा कर हाँ करवाना चाहते हैं? वो बदमज़ा होते हुए बोली थी। तो आप क्या चाहती हैं मैडम? हमज़ा घुटनों के बल पर बैठकर आपको प्रपोज़ करें? उमैर भी इसके बदसूर छेड़ रहा था। वो तो ऐसे कर ही ना ले, गांव है ना, इसमें इतनी हिम्मत नहीं है कि वो इसको देखकर चिढ़ाने वाले अंदाज में बोली। हमज़ा मुस्कुराया, करीब से जाते हुए वेटर के हाथ से एक खाली प्लेट और चम्मच लिया था। इसको बजाकर सबको खुद की तरफ मतवज्जे किया। इसने इतनी ज़ोर से बजाया कि सब इसकी तरफ मतवज्जे हुए। वो जो तीनों अपने स्टेज पर तस्वीरें बनवा रहे थे, इसकी आवाज़ से वहाँ देखा था। हमज़ा की आंखें यकदम बाहर को उभरी। ये क्या कर रहे हैं आप? सब देख रहे हैं जानम, आपकी ही बात पूरी कर रहा हूँ, आप ज़रा वेट करें। मशाम और हिफ्ज़ा कदरे हैरत से इसको देख रही थी। मैं आप सबको एक बात बताना चाहता हूँ, वो बुलंद आवाज़ में बोला। सब इनके नज़दीक आए हुए थे। इस लड़की से मैं बहुत मोहब्बत करने लगा हूँ, इतनी कि आई कांट एक्सप्लेन इन डोज। मुझे बहुत मोहब्बत है इस लड़की से। मैं चाहता हूँ मेरी भी शादी इससे हो, लेकिन ये 4 फीट मान ही नहीं रही है। प्लीज़ योर हेल्प मी। मशाम और वजदान स्टेज से नीचे आकर बोलकर इसके कदमों में बैठा। सब इसकी ही देख रहे थे। मिस हमना फ़ारूकी, मैं आपसे बेइंतहा मोहब्बत करता हूँ। आप सबसे अलग हूँ। मेरे लिए, आपके लिए मेरे जज्बात बिल्कुल अलग हैं। मुझे आपसे बहुत मोहब्बत है। मैं आपको अपनी महरम बनाना चाहता हूँ। हमना का तो काटो बदन में खून ही नहीं ऐसी हो गई थी, जबकि दिल इतनी तेज़ रफ्तारी में धड़क रहा था, लगता था बाहर जाने लगा है। वो सबको घबराई हुई नज़रों से निगाहों से देख रही थी। मशाम मुस्कुराकर अपने भाई को देख रही थी और हमना घबरा कर, वो तो मजाक में ऐसी बात बोल गई थी, इसको कहाँ अंदाज़ा था कि वाकई ऐसा ही सबके सामने प्रपोज़ करेगा। प्लीज़ सिड मी। बस वो इसके आगे हाथ फैलाए बोला था। न्यू जनरेशन एक साथ चिपकी थी। हाँ हाँ बोल दे हाँ। इसके कानों में बहुत सी आवाज़ें उतर आ रही थी। हमना ने एक नज़र हमज़ा को देखा, जो मुस्कुराकर आंखों में इसलिए इसकी जानिब देख रहा था। इसने नज़रें घुमाकर मज़ाहमत से देखा था और मुस्कुराई और असाबत में सर हिलाया था। वो इसको मुस्कुराता देखकर मुस्कुराई और अपना हाथ इसके हाथ में दिया। फ़ज़ा में यकदम ही तालियों का शोर गूंजा और वो मुस्कुराता हुआ खड़ा हो गया। मशाम अपना शरारा संभाल कर इसके नज़दीक आए। वजदान मुस्कुरा कर इन दोनों बहन भाइयों को देख रहा था। बदमाश इंसान, मेरी शादी पर लाइमलाइट ले गया और इसका पकड़ा। मिशी यार, बड़ा हो गया हूँ ना, अब तो शादी होने लगी है, क्या आप बच्चों जैसा ट्रीट कर रही हो? सब इसकी बात पर कहका लगा कर हंसे थे। तो घर मिल फिर बताती हूँ इस हरकत पर। वो खिलखिला कर हंसा और मशाम को अपने सीने से लगाया। वो भी मुस्कुराती हुई इसके सीने से लग गई थी और हाथ बढ़ाकर हमना को प्यार किया था। आज शाह हवेली के लॉन में
دل ملے تھے اور آج بہت خوبصورت دن تھا۔ سب بہت خوش تھے، پورا لان میں ہنسی کہہ کھلکھلاہٹیں گونج رہی تھی۔ چاروں سو خوشی کا سما تھا، چاروں مسکرا رہے تھے۔ آسمان پر بادلوں کا راج تھا۔ سحر اور مستجاب نے ایک دوسرے کو دیکھا تھا، دونوں دل سے مسکرا رہے تھے کی جانب کریں۔ دونوں آسمان کو دیکھ کر مسکرائے اور دونوں نے ایک آواز بولے، آئی مس یو مصطفیٰ۔ آج کہانی کا اختتام ہو گیا تھا۔ آج سچی کی جیت ہوئی تھی اور رحم کی جیت ہو گئی تھی۔ اللہ آج سب سامنے آ گیا تھا۔ بعض اوقات انسان ایسی چیز کھو کر جسے انمول حاصل کر لیتا ہے، ایسے مستجاب اور سحر کے ساتھ ہوا تھا۔ دونوں نے ایک ساتھ اپنے جان سے پیارے لالا کو کھو کر ایک دوسرے کا ساتھ پایا تھا۔ زندگی اور کہانی کا اہتمام ہمیشہ خوبصورت ہوتا ہے، اسی طریقے سے آج اس کہانی کا اہتمام ختم ہو جاتا ہے۔ ختم شد۔